नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह ताला आपकी हिफाजत फरमाए, आमीन। लेसन नंबर 109 आयत 47 टू 50 सूरत अन-निसा। या अय्युहल्लज़ीना ऊतुल किताबा, ए लोगो जो किताब दिए गए हो। ए किताब वालों, कौन सी किताब? तौरात और इंजील। और लोग कौन से हैं? यहूदो नसारा। आमीनू, ईमान ले आओ। कितनी खुली दावत है ईमान की। ए किताब वालों, ईमान ले आओ। किस चीज़ पर? बिमा नज़लना, साथ उसके जो हमने नाजिल की है, यानी अल्लाह ने नाजिल की है। क्या नाजिल किया है? कुरान पाक। और हमसे यहाँ मुराद अल्लाह ताला है। उन्होंने कुरान को नाजिल किया है। क्या है ये किताब? मुसद्दिकन, तस्दीक करने वाली है। किस चीज़ की? लिमा माअकुम, वास्ते उसके जो तुम्हारे पास है। तुम्हारे पास क्या है? तौरात और इंजील। मैं कबली, इससे पहले, अन्नतमिसा, कि हम मिटा दें, बिगाड़ दें। तमासा होता है मिटाना, किसी को मिटा दें। वजूहन, चेहरे को। तो चेहरा मिटाना क्या होगा? चेहरे पर क्या क्या चीज़ें हैं? नाक, कान, आँख, मुंह। तो अगर ये मिटा दी जाएं तो चेहरा क्या रहेगा? कुछ भी नहीं। क्यों चेहरा मिटाएं? क्यों? इसलिए कि अल्लाह ने आँख दी है देखने के लिए। तो जिस चीज़ को हक नज़र न आए उसकी आँख फिर किस काम की? बेहतर है कि वो फिर आँख ले ली जाए। और जिन कानों को हक सुनकर उसे समझ ना आए तो उस कान का क्या फ़ायदा? तो फिर बेहतर है कि क्या किया जाए? वो कान मिटा दिए जाएं। उनका होना ना होना बराबर है। तो इसलिए क्या कहा? मिन कबली अन्नतमिसा वजूहन, ए लोगो डरो अल्लाह से, खुदा का खौफ करो, ईमान ले आओ, इससे पहले कि हम तुम्हारे चेहरे मिटा दें। अच्छा, एक तो है असल में किसी के चेहरे को मिटाना, कि वाकई ही किसी की कान, आँख, मुँह ना रहे। और दूसरा माना जो है इसका, क्या मतलब है कि वैसे तो आँख कान हों लेकिन कुछ समझ ना आए, उनको समझने की तौफीक छीन ली जाए। क्योंकि जब बेहिसी अपनी आखिरी हद को पहुंचती है तो वो क्या बन जाती है? कि गोया आपके पास आँख कान हैं लेकिन आप सुन ही नहीं रहे, आप देख ही नहीं रहे। जो देख के ना देखे वो ऐसा ही है ना कि गोया उसके पास आँख ही नहीं। जो सुन कर ना सुने तो वो क्या है? गोया उसके पास कान ही नहीं। तो जब आपकी आँख नहीं रही, कान नहीं रही, तो क्या हुआ? गोया मिट गए। तो यहाँ तमस जो है मानवी भी हो सकता है और तमस जिसमें हो सकता है जिस तरह हिस्सी भी है, जिसमें अल्लाह ने उन्हें, जैसे था ना कि बंदर बना दिया था, तो इसी तरह चाहे तो अल्लाह चेहरा मस्क कर दे, और वरना ऐसी बेहिसी तुम पर डाले कि फिर तुम्हें सोचने समझने की सलाहियत ही ना रहे, वो भी ख़त्म हो जाए। फनरुद्दहा अला अदबारिहा, फिर फेर दे हम उनको उनके पीछे, उनकी पीठ की तरफ या उनकी पुश्त की तरफ, यानी आगे का चेहरा ऐसे हो जाए जैसे पीछे का है। क्योंकि सर का पिछला जो हिस्सा है उस पर तो कुछ नहीं होता ना, तो ऐसे चेहरे हो जाएं जैसे सर का पिछला हिस्सा मुराद है। औ नल अनाहुम, या हम उन पर लानत करें। कमा लअन्ना अस्हाबस सब्त, जैसा कि लानत की हमने अस्हाबे सब्त पर, हफ्ते वालों पर, उनको बंदर बना दिया था। वकाना अमरुल्लाहि मफ़ऊला, और है अल्लाह का हुक्म जो है वो हो चुका। मफ़ऊल वो काम जो किया जा चुका हो, यानी अल्लाह का ये फैसला पूरा होकर रहेगा। अब उलमा ने इस पर गौर फिक्र किया कि क्या ये हुक्म पूरा हो चुका है, या बाज़ ये कहते हैं कि ये मानवी तौर पर तो हो चुका है लेकिन हिस्सी तौर पर अल्लाह की धमकी जो है वह भी बाकी है। क़यामत के दिन तक ऐसा हो सकता है कि उनके चेहरे जैसे बंदर बना दिए थे ऐसे ही मिटा दिए जाएं फिजिकली। ऐसा होगा, ये धमकी है और अल्लाह फैसला कर चुका है। और दूसरा, जब इंसान अल्लाह के साथ सच्चा ही नहीं होता
تو اللہ اس سے ہدایت کی توفیق چھین لیتا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ قیامت سے پہلے یہ اصل میں بھی ہو، جیسے اصحاب سبت جو تھے ان کے ساتھ ہوا تھا، اور یہ بڑی سخت دھمکی ہے۔ پھر فرمایا ان اللہ لا یغفر، بے شک اللہ نہیں بخشے گا۔ غفرہ ڈھانپنا مراد ہے، معاف کر دینا، غلطی کو چھپا دینا۔ بے شک اللہ نہیں بخشے گا ان یشرک بہ، کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے، کیونکہ شرک سب سے بڑا گناہ ہے اور یہ گناہ معاف نہیں ہوگا۔ اور شرک میں اللہ کی ذات میں شرک، اس کی صفات میں، اس کی ربوبیت میں، اور اس کی جو ہے الوہیت میں شرک کیا جاتا ہے۔ غیر اللہ کو اللہ کے برابر کرنا، کس چیز میں برابر کرنا؟ ہاں اس کی ذات میں ہو، یا اس کی صفات میں ہو، یا اس کی عبادت میں ہو، یا اس کی ربوبیت میں ہو، کہ جیسے کوئی مجھے اس کے سوا بھی رزق دیتا ہے، تو یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ شرک۔ مثلا اللہ کے سوا کسی کے آگے سجدہ کرنا، کسی سے دعا مانگنا، اسی طرح اللہ کے سوا کسی اور کو اپنا نفع نقصان کا مالک سمجھنا، شرک۔ اسی طرح اللہ کی ذات میں یعنی کسی پیغمبر کو یا کسی اور کو شریک کر دینا، یا اس کی صفات میں کہ جو وہ کر سکتا ہے وہ کوئی اور بھی کر سکتا ہے، تو یہ سب کچھ کیا ہے؟ شرک۔ اللہ اس کو نہیں بخشے گا۔ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ، اور اس کے سوا بخش دے گا۔ مَا دُونَ کا معنی ہے اس سے کم، یعنی کہ شرک، کفر، نفاق سے جو کم درجے کی چیزیں ہیں انہیں وہ معاف کر دے گا۔ علاوہ کا مطلب یہ نہیں کہ شرک کے علاوہ تو پھر کفر بھی ہے، نفاق بھی ہے، نہیں، معاف کرنے کا وعدہ ان کو نہیں کیا۔ کیا کہا؟ لمن یشاء، اس کی مرضی ہے جس کے لیے چاہے، اور یاد رکھیں کہ اللہ کی مشیت اس کی حکمت پر مبنی ہوتی ہے۔ اس کو معلوم ہے کہ کیوں اس کو نہ وہ چیز دی جائے، تو شرک سے کم درجے کے گناہ وہ جس کے لیے چاہے معاف کر دے۔ کیسے؟ چاہے تو توبہ سے، چاہے تو سزا کے ساتھ یا سزا کے بغیر، چاہے شفاعت سے، اور چاہے انسان کی نیکیوں سے اس کی برائیوں کو دھو دے۔ تو کیا سمجھ آیا کہ شرک جو ہے جب تک اس سے توبہ نہ کی جائے معاف نہیں ہو سکتا۔ باقی گناہ جو ہیں وہ معاف ہو سکتے ہیں۔ کیسے؟ جیسے نیکیوں سے اس کی برائیاں اللہ دور کر دے۔ تو شرک جو ہے جب تک اس سے توبہ نہ کی جائے وہ معاف نہیں ہو سکتا۔ باقی گناہ جو ہیں وہ معاف ہو سکتے ہیں، جیسے چھوٹے چھوٹے گناہ نیکیوں سے، بعض توبہ سے، بعض کفارہ سے، اور بعض سزا کے بغیر بھی معاف ہو سکتے ہیں۔ تو یہ کہ کسی کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا یہ نہیں معلوم، تو اگر میں نے کوئی غلطی کی ہے تو مجھے مطمئن ہو کر بیٹھ نہیں جانا چاہیے کہ اللہ معاف کرنے والا ہے۔ فکر کی کیا بات ہے؟ ضرورت ہے۔ عام طور پر ہم کیا کرتے ہیں؟ غلطی کر کے کیا کہتے ہیں؟ اللہ معاف کرے گا۔ کیا کہا؟ کہ وہ بخش دے گا جس کے لیے وہ چاہے گا۔ تو ہمارے پاس کوئی گارنٹی نہیں کہ ہم آرام سے بیٹھ جائیں، نہیں تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ گناہوں سے بچنا بھی چاہیے، اور اگر ہو بھی جائیں تو توبہ استغفار کرنا چاہیے، اور اپنی کسی نیکی پر پھولنا نہیں چاہیے۔ وَمَن یُشْرِک بِاللَّہِ، اور جو کوئی اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرائے گا۔ پھر شرک پہ بات آ گئی۔ فَقَدِ افْتَرَىٰ اِثْمًا عَظِیمًا، تو اس نے بہت بڑا جھوٹ گڑھا، اس نے بہت بڑے گناہ کا ارتکاب کیا۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ ایک صحابی نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ تو آپ نے کیا فرمایا کہ تم اللہ کا کسی کو شریک بناؤ، حالانکہ اللہ ہی نے تم کو پیدا کیا ہے۔ سورۃ النساء آیت 116 میں آتا ہے کہ جس نے اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرایا تو وہ بھٹک گیا دور کی گمراہی میں۔ سورۃ المائدہ میں آتا ہے 71 آیت میں کہ جس نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرایا تو تحقیق اللہ نے اس کے لیے جنت کو حرام کر دیا اور اس کا ٹھکانہ آگ ہے۔ تو بخشش کی گارنٹی کسی کے پاس نہیں، اس لیے ایمان کس چیز کا نام ہے؟ خوف اور امید کے بیچ کا، کہ نہ تو مایوس ہو کیونکہ مایوسی بھی کفر ہے، اور ایسا بھی امید رکھنا کہ انسان کوئی نیکی ہی نہ کرے، بے فکر ہو جائے۔
یہ بھی غلط ہے۔ اور یاد رکھیں کہ شرک کی دو بڑی قسمیں ہیں۔ شرک جو ہے شرک اکبر اور شرک اصغر۔ شرک اصغر کیا ہے؟ دکھلاوا، ریاکاری۔ ہم اللہ کی ذات میں کسی کو شریک نہیں کرتے مگر اللہ کا جو حق ہے اس میں شرک کرتے ہیں۔ کیسے؟ کہ نیکی کا مقصد کیا ہونا چاہیے ہمارے ہاں؟ اللہ راضی ہو۔ تو جب ہم اوروں کو خوش کرنے دوڑ پڑتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ پھر فرمایا الم تری الی الذین یزکون انفسہم، کیا تم نے دیکھا ان لوگوں کو جو اپنے آپ کو پاکیزہ قرار دیتے ہیں؟ الم ترا یعنی کیا تم جانتے ہو؟ کبھی تم نے اس پر غور کیا کہ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو اپنے آپ کو بڑا نیک سمجھتے ہیں؟ ہوتے ہیں کہ بہت سے لوگوں کو جیسے اپنی نیکی کا بہت زوم ہوتا ہے اور اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھتے ہیں۔ فرمایا کیا تم نے دیکھا ایسے لوگوں کو؟ تو اس میں وہ تمام لوگ شامل ہو جاتے ہیں جو اس حرکت کا شکار ہوں۔ جیسے کچھ لوگوں کو اپنی کبھی غلطی نظر نہیں آتی اور کبھی آپ ذرا سا ان کو کسی غلطی پر توجہ دلائیں کہ یہ چیز ٹھیک نہیں تو وہ چھوڑیں گے نہیں، آپ کو سارا دن وضاحتیں پیش کرتے رہیں گے کہ نہیں آپ کو نہیں پتا میں نے یہ کام کیوں کیا، اس کی وجہ کیا تھی، یہ کیوں ہے۔ تو ایسی وضاحتیں سن سن کے انسان تھک جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، جب کسی سے غلطی ہو گئی تو ہو گئی، سوری میں نے غلط کیا، اور بس اللہ سے اپنا معاملہ درست کریں اور ان لوگوں کی طرح مت بنے جو خود کو پاک قرار دیتے رہتے ہیں، نیک قرار دیتے رہتے ہیں۔ اور یہ بھی دراصل یہود کی بہت بڑی بری عادت تھی۔ وہ کیا کہتے تھے کہ جو یہودی ہے یا نصارہ کہتے تھے جو عیسائی ہے وہ جنت میں جائے گا۔ پھر کیا کہتے تھے کہ ہم اللہ کے بیٹے ہیں۔ تو اس طرح وہ خود کو کیا سمجھتے تھے کہ ہم کوئی بڑی نیک اور اعلیٰ چیز ہیں۔ تو خود کو کہنا کہ میں متقی ہوں، پرہیزگار ہوں، اتنے کھلے لفظوں میں تو ہر کوئی نہیں کہتا، مگر بعض لوگ اپنی نیکیوں کا چرچا اتنا کرتے ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ سارا مطلوب و مقصود کیا ہے۔ لوگوں پر روب جھاڑنا، ان پر ثابت کرنا کہ میں نیک ہوں۔ مگر جس کو یہ شوق لگ جاتا ہے کہ میرا کوئی مقام اللہ کی نظر میں ہو، میں اللہ کے محبوب بن جاؤں، ان کو لوگوں کی نظر میں جو ہے وہ بڑا بننا بھول جاتا ہے۔ بل اللہ یزکی من یشاء، بلکہ اللہ پاک کرتا ہے جس کو وہ چاہتا ہے۔ کوئی کسی کو نہ پاک کر سکتا ہے، نہ خود کو کوئی پاک کہہ سکتا ہے۔ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ میرے اندر کوئی غلطی نہیں، کوئی خرابی نہیں۔ بعض لوگ زبان سے تو بول کر نہیں کہتے، مگر اپنے اندر یہ سمجھتے ضرور ہیں کہ میرے اندر کوئی غلطی نہیں، میں بہت اچھا ہوں۔ یاد رکھیں دو کردار ہیں، ایک وہ جو اللہ سے ڈرتا ہے اور اس کی نظر اپنی غلطیوں پر ہوتی ہے، اس کو صرف اپنے عیب دکھائی دیتے ہیں، اور دوسرا وہ جس کی ساری فکریں کیا ہیں، دوسروں کی نظر میں اچھا بننے کی، اور ظاہریت پر اس کی سب توجہ ہے۔ تو جو پہلا ہے نا وہ اللہ کی نظر میں اچھا ہونے کی کوشش کرتا ہے۔ وَلَا يُظْلَمُونَ فَتِيلًا، اور وہ دھاگے برابر بھی ظلم نہیں کیے جائیں گے۔ فتیلہ کہتے ہیں کھجور کی گٹلی کے پیچھے ہلکا سا جو ہے نا چھلکے کو جو چپکا ہوتا ہے، اور نکیر کہتے ہیں اس کے پیچھے ایک چھوٹا سا سوراخ ہوتا ہے۔ جب کھجور کھائیں تو اس پر توجہ کریں، اصل میں عربوں کی زندگی میں کھجور بہت اہم تھی، تو ان کو انہی کے روزمرہ کی چیزوں میں مثالیں دی گئی۔ اچھا وہ چھلکا اتنا باریک اور ہلکا ہوتا ہے جیسے اس کا وزن ہی نہیں، اور ایسا باریک کہ ہاتھ میں مسلا جائے اور کوئی توجہ بھی نہ کرے۔ تو فرمایا قیامت کے دن اللہ کے کسی بندے پر اتنا بھی ظلم نہ کرے گا جتنا وہ دھاگا جو ہوتا ہے باریک ہوتا ہے۔ تو فکر کس بات کی؟ اگر تم نے نیکیاں کر رکھی ہیں اور تم واقع ہی پارسا ہو تو وہ سب تم کو مل جائیں گی۔ بندوں سے کیوں اجر چاہتے ہو؟ تو اس آیت سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اللہ جسے چاہے پاک کرے، اس کے درجے بڑھائے، اور سب سے اہم بات یہ کہ انسان کو ایسے تمام اعمال اور رویوں اور گفتگو سے بچنے کی ضرورت ہے جس میں
पाकीज़गी नफ्स के दावे हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ मांगा करते थे कि अल्लाह तू मुझे तकवा अता कर और तू मेरे अंदर को पाक कर, क्योंकि इंसान जो है, क्योंकि अल्लाह जिसको चाहता है पाक करता है, इंसान ही। और वो किसके लिए चाहता है? जिससे वो मोहब्बत करता है। तो उसके लिए दुआ मांगनी चाहिए कि या अल्लाह तू हमारे नफ्स को बुराइयों से पाक कर, और तू ही इस नफ्स का मौला है, वली है। इंसान जो है वो कमज़ोर है, और इंसान जो है अल्लाह उस पर ज़रा बराबर भी ज़ुल्म नहीं करता। हदीस है, हदीस कुदसी, कि मैंने अपने नफ्स पर ज़ुल्म हराम कर रखा है। तो क्या करो तुम ए मेरे बंदो, आपस में एक दूसरे पर ज़ुल्म ना करो। इससे पता चलता है कि अल्लाह क़यामत के दिन जो भी फ़ैसला करेगा वो सरासर इंसाफ पर मबनी होगा। वो किसी पर ज़ुल्म नहीं करता। तो फिर ज़ालिम कौन है? इंसान खुद, जो अपने ऊपर ज़ुल्म करता है। अल्लाह जो है कि रहमत, उन तमाम रहमतों और हदायतों के बावजूद भी जब इंसान खुद भटके और जहन्नम में जाए, तो इसमें फिर अल्लाह का कोई कसूर नहीं। तो इस आयत में अल्लाह बंदों से फरमाते हैं कि तुम अपने आप को पकीज़ा ना कहो। तो खुलासा ये है कि इंसान अपनी हदूद में रहे और आजिज़ी इख्तियार करे। फिर फरमाया, उन्जुर कैफ़ा यफ्तरूना अलल्लाहिल कज़िब, देखो किस तरह ये घड़ते हैं अल्लाह पर झूठ। उन्जुर, देखो। जब ये कहा जाता है ना देखो, तो बोलने वाला किसी को दिखा रहा होता है कि आप देखो। तो यहाँ किसको कहा जा रहा है देखो? तो कुरान में जब भी अलम तरा या देखो आएगा तो वो तीन तरह का होगा, या उससे मुराद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होंगे, ख़ास सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और दूसरा आम खिताब है लोगों के लिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जाता है, लेकिन दूसरा क्या है, मुराद कौन होते हैं? लोग। जैसे अज़ाब की जो आयत हैं वो आपको कही जा रही हैं, मगर वो आपकी शान के हक़ में नहीं, वो खिताब उम्मत का है। गोया बाकी लोगों को सुनाना मकसूद होता है, और एक होता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बताना और सबको भी बताना। और यहाँ आम खिताब है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बताना मकसूद है और सबको। और देखो, तवज्जो दिलाने के लिए कहा जाता है। और ये अल्लाह पर कैसे-कैसे झूठ गढ़ रहे हैं। और देखना जो है ये अक्ल और बसीरत दोनों के साथ देखना है। यहाँ किस झूठ की तरफ इशारा है? ये जो पिछली आयत में अपनी गलतियों के बावजूद खुद को बड़ी चीज़ समझते थे कि हम अल्लाह के बेटे हैं। तो कहा कि क्या है कि अल्लाह ने कहा कि तुम मेरे बेटे हो? क्या ये अल्लाह ने कहा है? और ये कहते थे कि हम अल्लाह के प्यारे हैं। आज उम्मत मोहम्मद भी यही समझती है कि हम अल्लाह के बड़े लाडले हैं, इसलिए हमारी कोई पकड़ नहीं होगी। और यहूद में भी यही नज़रियात थे। हम अल्लाह के महबूब हैं, सारी दुनिया में से अल्लाह ने हमें चुना हुआ है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि देखो ये कैसी-कैसी झूठी बातें अल्लाह से मंसूब करते हैं। अल्लाह ने जो है हमको क्या कहा है? ऐसा नहीं कहा है। वक़फ़ा बिही इस्मम मुबीना, और काफ़ी है इसका खुला गुनाह होना, यानी इस गुनाह, झूठ का गुनाह होना वाज़ेह है। और ये गुनाह बज़ाते खुद भी बुरा है और इसका असर भी दूसरों पर ठीक नहीं। तो यहूद ने ये अकीदा कायम कर रखा था कि हम अल्लाह के प्यारे हैं, लिहाजा हमारी तो निजात होनी ही है। ऐसा कोई भी अकीदा अगर कोई कायम करता है कि चूँकि हम मुसलमान हैं लिहाजा हमारी निजात लाज़मी है, तो अल्लाह क्या कह रहे हैं? झूठ। इसके अलावा अल्लाह पर झूठ गढ़ना कि मैं ऐसी चीज़ जो हलाल हो उसको हलाल को हराम और हराम को हलाल करार देना, ये भी ऐसा ही है। अल्लाह के मुतालिक ऐसी बातें करना जिसका आपको इल्म ना हो, ये भी गुनाह है। अल्लाह हमें सही इल्म और समझ अता करे और गलत से बचने की तौफ़ीक अता करे। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।